شان سلیکٹر گوڑا گھوڑا عالی شان ملکیت گوڑا سردار حاجی احمد فرید خان شاہ احمد کا وٹو رئیس آف مودا وٹو آنسلا اکارا شہر سوارے آزم رہے سے اقبال مدھول نمبردار صاحب جی Thank you.
ਚਰੇ ਸਹਿਬ ਜਨਾਬਾ ਰੇ ਸਹਿਬ ਟਾਈ ਮੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ پاکستان سلیکٹر گوڑا گھوڑا چاند بابو ملکیت گوڑا جناب مارو مر حیا جپا صاحب رئیسا فدرانا جپا تصیر بھوانا سلا چنیوٹ شہر سوارے اعظم استاد سید اقبال جویا فرام ضلع چنیوٹ ہاں گھوڑا چاند بابو ملکیت گوڑا جناب باہر عمر حیا جپا صاحب رئیس اعظم موزا دلانا تحصیل بھوانا ضلع چنیوٹ شہر سوار اعظم استاد سید اقبال جویا صاحب اس کے